السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. قابل صد احترام معزز سامعین گرامی، گزشتہ جمعۃ المبارک موسم گرما کے احکام و مسائل کے حوالے سے ہم نے 7 پہلو بیان کیے تھے. اسی سلسلے کو آج پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے اس کا بقیہ حصہ ہم آج سنیں گے سنائیں گے. اللہ رب العزت اسلامی تعلیمات کو سن سنا کے عمل پیرا ہونے کی، آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. 8 مسئلہ یہ ہے کہ موسم گرما کے اندر راتیں چونکہ چھوٹی ہو جاتی ہیں اور دن بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، اور پھر ہماری مصروفیات کی وجہ سے دن بھر آرام کرنے کا، سونے کا، کیلولہ کرنے کا وقت نہیں ملتا، اور رات نماز عشاء ادا کرنے کے بعد ہم میں سے کئی افراد کا یہ خیال ہوتا ہے کہ سارا دن کام کاج میں مصروف رہیں، اب فیملی کو وقت دیا جائے، دوست احباب کے ساتھ ذرا کو 2-4 گھنٹے گزارے جائیں. تو اسی سوچ کو لے کے لوگ رات لیٹ جو ہے وہ سوتے ہیں، جاگتے رہتے ہیں، اور اس کا مہلک نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی اگلے دن کی نماز فجر جو ہے وہ فوت ہو جاتی. عموماً موسم گرما کے اندر لوگ نماز فجر باجماعت پڑھنے میں شدید غفلت اور سستی کا شکار ہیں، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ منافقین کا طرز عمل بیان کیا ہے. صحیح بخاری میں 657 نمبر پہ اور صحیح مسلم میں 651 نمبر یہ روایت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں
آپ نے فرمایا کہ لیس صلاۃ اثقل علی المنافقین من الفجر والعشاء، فجر اور عشاء کی نماز سے زیادہ منافق آدمی پہ کوئی اور نماز اتنی گراں اور اتنی باری اور اتنی مشکل نہیں لگتی جتنی منافق آدمی کو فجر کی نماز اور عشاء کی نماز باری لگتی ہے. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِيهِمَا لَأَتَوْهُمَا وَلَوْ حَبْوَا، فرمایا کہ اگر ان منافقوں کو، ان غافل اور سست لوگوں کو پتہ چل جائے کہ نماز عشاء باجماعت ادا کرنا اور اگلے دن فجر کی نماز بھی تکبیر اولیٰ کے ساتھ باجماعت ادا کرنا، اس کا کتنا اجر ہے. تو فرمایا کہ اگر ان کو اس اجر کی حقیقت کا علم ہو جائے تو یہ اپنے گھروں سے لے کے مسجد تک، اگر ان کو اپنے پاؤں کی بجائے گھٹنوں کے بل رینگ کے چل کے آنا پڑے تو یہ پھر بھی پیچھے نہیں رہیں گے، نماز میں حاضر ضرور ہوں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر ایسے آدمیوں کی بڑی تعریف بیان کی ہے جو لوگ نماز عشاء اور نماز فجر باجماعت ادا کرتے ہیں. سیدنا جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، صحیح مسلم میں 657 نمبر یہ روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ من صلی الصبح فہو فی ذمۃ اللہ، جو آدمی فجر کی نماز باجماعت ادا کرتا ہے وہ سارا دن اور رات بھر اللہ کی نگرانی میں ہوتا ہے، اللہ کی ذمہ داری میں ہوتا ہے. اور تیسری سعادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی، بشیر المشائین فی الظلم الی المساجد بالنور التام یوم القیامہ، فرمایا کہ میرے صحابہ ان تمام مسلمانوں کو جو اندھیروں کی نماز، عشاء کی نماز اور فجر کی نماز مسجد میں جا کے ادا کرتے ہیں، با جماعت ادا کرتے ہیں، یہ دنیا کے اندر چل کے اندھیروں میں مسجد میں جاتے ہیں، قیامت کے دن اللہ کی طرف سے ایسے لوگوں کو مکمل نور کی خوشخبری سنا دیجئے. تو اس لیے پیارے بھائیوں، فجر اور عشاء کی نماز میں غفلت نہیں کرنی چاہیے. نواں حکم یہ ہے کہ گرمی کی وجہ سے نماز ظہر اور نماز جمعہ کو ٹھنڈا کر کے ادا کرنا چاہیے. جناب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، صحیح بخاری میں 533 نمبر پہ اور ابن خزیمہ میں 330 نمبر یہ روایت ہے، اذا اشتد الحر فابردوا عن الصلاۃ فان شدت الحر من فیح جہنم، فرمایا کہ جب شدت، گرمی کی شدت بڑھ جائے اور نماز ظہر کا وقت ہو جائے تو اس کو ٹھنڈا کر کے ادا کیا کرے، کیونکہ یہ گرمی کی حرارت اور شدت اور تپش یہ جہنم کی حرارت سے لی گئی ہے. اللہ تعالی ہمیں محفوظ فرمائے. اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ نماز ظہر کو اتنا لیٹ کریں کہ 2-2.5 بجے کا ٹائم آ جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ظہر کا خود جو وقت بیان کیا ہے، جب ہر چیز کا سایہ اس کے ایک مثل جتنی چیز ہے اتنا سایہ اس کا ہو جائے، وہ نماز ظہر کا وقت ہے. دسواں مسئلہ یہ ہے کہ بعض لوگ جیسے ہی گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے، نماز ظہر اور نماز عصر گرمی کی وجہ سے اپنے گھروں میں ہی پڑھنا شروع کر دیتے، مساجد کا رخ نہیں کرتے. کئی احباب اپنی اپنی دکانوں پہ، اپنے اپنے سٹوروں پہ نماز ظہر اور نماز عصر ادا کرنا شروع کر دیتے، حالانکہ ایسے لوگوں کو شریعت نے یہ رخصت دی ہے. اگر کسی آدمی کا گھر مسجد سے بہت دور ہے اور وہ پیدل آ کے گرمی کی شدت سے محفوظ نہیں رہ سکتا، تو شریعت نے یہ رخصت دی ہے کہ وہ، اگر اس کو اللہ نے سواری دی ہے، وہ سواری پہ سوار ہو کے مسجد میں آ سکتا ہے. جناب ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اور صحیح مسلم میں 663 نمبر پہ اور سنن ابی داود میں 557 نمبر یہ روایت ہے، کان رجل لا اعلم رجلا ابعد من المسجد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد نبوی میں ایک صحابی سب سے زیادہ ان کا دور گھر تھا، اور ابی بن کعب فرماتے ہیں کہ میرے علم کے مطابق ان سے زیادہ دور کسی کا گھر نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود وہ پیدل چل کے مسجد میں آتے اور پیدل چل کے ہی واپس جایا کرتے تھے.
ان سے کسی نے کہا کہ جناب آپ اتنی سردی اور گرمی کے اندر اتنا دور دراز کا پیدل سفر کرتے ہیں اور اللہ نے یہ جذبہ آپ کے اندر پیدا کیا ہے کہ آپ کی کوئی بھی نماز جماعت سے فوت نہیں ہوتی، تو بہتر یہ ہے کہ آپ کوئی گدا لے لیں، کوئی سواری لے لیں، اس پہ سوار ہو کے آ جایا کریں۔ وہ آدمی اس نے جواب دیا کہ میں یسرونی ان منزلی الى جنب المسجد، مجھے یہ بات بالکل بھی خوش نہیں کرتی کہ میرا گھر مسجد کے بالکل پڑوس میں ہو، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا گھر مسجد سے کافی دور ہو اور میں وہاں سے چل کے جتنے پاؤں چل کے مسجد میں آؤں ہر قدم پہ اللہ تعالیٰ مجھے اجر عطا فرمائے، اور پھر نماز پڑھ کے میں جتنے قدم چل کے واپس اپنے اہل خانہ کے پاس چلا جاؤں۔ میں اللہ سے امید کرتا ہوں اور میری یہ خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ نماز پہ آنے کا بھی اجر عطا فرمائے، نماز پڑھ کے واپس گھر جانے کے ہر قدم پہ اللہ مجھے نیکیاں عطا فرمائے۔ قریب ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے اس صحابی کے اس جذبے کو خراج تحسین پیش کیا اور فرمایا کہ قد جمع اللہ لک ذلک کلہ، اے میرے صحابی، جس قدر تو نے اللہ سے امید واسق رکھی ہے اور جس قدر تیرا حسن زن ہے اور جس خواہش اور تمنا کا تو نے اظہار کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے وہ خیر تیرے لیے جمع کر دی ہے۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ نماز کے لیے گرمی میں آنے سے بچنے کے لیے سواری کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، اور دوسری خوشخبری یہ ملتی ہے کہ مسجد کی طرف آنا، نماز کی ادائیگی کے لیے آنا، جہاں مسجد میں آنے کا اللہ تعالیٰ اس کی خیر و برکات سے نوازتے، نماز پڑھ کے واپس اپنے گھر میں جانا، ہر قدم پہ اللہ تعالیٰ ویسے ہی نیکیاں بھی عطا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں باجماعت نمازیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ گیارہواں مسئلہ یہ ہے، اگر کوئی آدمی گرمی کے موسم میں نفلی روزوں کا اہتمام کرتا ہے اور اگر اس دن کے اندر گرمی کی شدت محسوس ہو تو وہ اپنے نفلی روزوں کو چھوڑ سکتا ہے یا مؤخر بھی کر سکتا ہے؟ صحیح بخاری میں 2890 نمبر پہ اور صحیح مسلم میں 1119 نمبر روایت ہے، جناب انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثرنا ظلاً الذی یستظل بکسائہ واما الذین صاموا فلم یعملوا شیئا۔ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں جا رہے تھے، ہم میں سے زیادہ سایہ اس آدمی کے پاس تھا جس نے اپنے اوپر کوئی کپڑا کیا ہوا تھا، یا کئی لوگ گرمی کی دھوپ سے، سورج کی لو سے بچنے کے لیے اپنا ہاتھ اپنے سر پہ کر لیتے تھے تاکہ ہاتھ کا سایہ چہرے پہ آ جائے اور سورج کی حرارت اور تپش سے جتنا ہو سکے بچنے کی کوشش کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان صحابہ میں سے کچھ صحابہ نے روزے رکھے ہوئے تھے اور کچھ صحابہ نے نفلی روزے نہیں رکھے ہوئے تھے۔ جن صحابہ نے روزے رکھے ہوئے تھے انہوں نے کوئی کام نہ کیا، اور جن لوگوں نے نفلی روزے نہیں رکھے تھے انہوں نے یہ کیا کہ فبعث الرکاب وامتحنوا وعالجوا، جب انہوں نے گرمی کی شدت صحابہ پہ محسوس کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ گرمی کے آثار کو محسوس کیا، انہوں نے فوراً ہی اپنی سواریوں کو اٹھایا اور مشکیزے یا برتن وغیرہ ان کی کمر پہ رکھے اور دور دراز جہاں پہ پانی مل سکتا تھا وہاں پہ جا کے پانی لے کر آئے، اور انہوں نے باقی صحابہ کی روزے داروں کی خدمت کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ذہب المفطرون اليوم بالاجر، روزے داروں نے تو جو روزہ رکھ کے اجل حاصل کیا ہی ہے، لیکن جن لوگوں نے روزہ نہیں رکھا تھا آج کے دن وہ اجر میں بازی لے گئے ہیں۔ بارہواں مسئلہ یہ ہے کہ گرمی کے اندر ٹھنڈا پانی اور مشروبات کا مل جانا اور ان کا استعمال کرنا یہ خداوند کی بہت بڑی نعمتوں میں سے عظیم نعمت ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ بسا اوقات گرمی میں انسان بھوک برداشت کر لیتا ہے لیکن پیاس اتنی نامراد چیز ہے کہ انسان سے برداشت نہیں ہوتی، اور کبھی کبھار انسان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ میں بھوک مزید برداشت کر سکتا ہوں لیکن گلا تر کرنے کے لیے ایک گلاس، آدھا گلاس پانی میسر آ جائے۔
ایسے حالات میں ہمیں وہ پانی کا مل جانا ہی اللہ کی بہت بڑی نعمت محسوس ہوتی ہے. اگر اس بات کا اندازہ نہیں ہے تو کم از کم یہ تھرپارکر کے علاقوں میں جن لوگوں کے پاس پانی کے حاصل کرنے کے لیے کئی کئی کلومیٹر دور جانا پڑتا ہے, ان سے اللہ کی اس نعمت کی قدردانی پوچھی جا سکتی ہے. بہرحال گرمی کے موسم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوپہر کے وقت جب آپ کسی سے ملاقات نہیں کرتے تھے, خلاف معمول آپ گھر سے باہر تشریف لے آئے. اتفاقاً ایسا ہوا کہ سیدنا ابو بکر بھی تھوڑی دیر کے بعد تشریف لے آئے. پوچھا ابو بکر کہاں سے آئے ہو, کہاں کا ارادہ ہے؟ فرمایا کہ اللہ کے نبی گرمی کا موسم تھا, میرے دل میں شوق پیدا ہوا کہ میں آپ کے پاس جاتا ہوں, آپ کا زیارت کرتا ہوں اور آپ کے رخ انور کا دیدار کرتا ہوں. ابھی محو کلام تھے, تیسری طرف سے جناب عمر بھی ٹہلتے ہوئے تشریف لائے. پوچھا کہ عمر آپ کا کیسے آنا ہوا, اتنی شدید گرمی میں چلچلاتی دھوپ میں آپ باہر ہیں؟ فرمایا کہ اللہ کے نبی مجھے بھوک نے ستا دیا, گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بھوک تو مجھے بھی لگی ہے, لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور شیخین عظیمین کریمین نے رسول اللہ کے ساتھ چلے اور ایک صحابی جناب ابو حیثم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں تشریف لے گئے. ان کو اللہ نے کافی باغات سے نوازا تھا اور ان کے پاس بکریاں اور دیگر جانور بھی اللہ نے کافی دے رکھے تھے. جب ان کے گھر میں گئے, گھر سے پتا چلا کہ وہ تو چشمے پہ پانی لینے گئے ہیں, گھر میں موجود نہیں ہے. ابھی یہ اہلیہ سے بات ہو رہی تھی, اتنے میں جناب ابو حیثم ایک مشکیزے میں پانی لے کر آ گئے اور کہا کہ اللہ کے نبی میرے ماں باپ آپ پہ قربان, زہ نصیب کہ آپ میرے غربت قدے پہ تشریف لائے, میرے لیے حکم کیا ہے؟ آپ نے جو معاملہ تھا وہ واضح کیا. ابو الحیثم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ اور صحابہ کو ساتھ لے کے اپنے ایک باغ میں لے گئے, آپ کے بیٹھنے کا بہترین بندوبست کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے وہ چشمے کا ٹھنڈا پانی پیش کیا اور باغ میں سے جا کے بہترین کھجوریں بارگاہ رسالتِ مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیش کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنے سامنے ٹھنڈا پانی موجود پایا اور اپنے سامنے صرف کل متا کیا ہے, ایک پانی ہے اور تازہ کھجوریں ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہی دو چیزوں کو دیکھ کے آپ دیدہ ہو گئے اور فرمانے لگے کہ ھذا والذی نفسی بیدی من النعیم الذی تسألون عنہ یوم القیامہ, اللہ کی قسم یہ وہ عظیم نعمتیں ہیں جن نعمتوں کے بارے میں کل قیامت کے دن ابن آدم سے سوال کیا جائے گا. اور وہ نعمتیں کیا ہیں؟ صرف سادہ ٹھنڈا پانی اور تازہ کھجوریں آپ کے پاس ہیں. اگر ہم اس دور کا اپنے اس دور کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں, آپ یہ مسجد میں بیٹھ کے اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہم صحابہ اور نبی علیہ السلام کے مقابلے میں کتنی شاہانہ زندگی بسر کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان نعمتوں کے بارے میں ظل بارد, اللہ نے یہ ٹھنڈا سایہ دے دیا ہے, ورطب طیب اور تازہ کھجوریں کھانے کو دے دی ہیں, وماء بارد اور ٹھنڈا پانی اپنے حلق سے اتارنے کے لیے اللہ نے دے دیا ہے. مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے کہ کہیں اللہ ان نعمتوں کے بارے میں ہم سے سوال نہ کر لے. بارہواں تیرہواں مسئلہ یہ ہے, کئی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہے کہ جیسے ہی گرمی کی شدت میں تیزی آتی ہے, اپنے جسمانی گرمی کو کم کرنے کے لیے اور اس کو راحت میں بدلنے کے لیے کئی لوگ جو ہے وہ تالابوں کا رخ کرتے ہیں, نہروں میں نہانے کے لیے پروگرام ترتیب دیتے ہیں, ٹیوب ویل ہو, نہریں ہوں, سوئمنگ پول ہو, وہاں پہ جا کے نہانے کا اہتمام کیا جاتا ہے. شرعی طور پہ اس طرح کھلی جگہوں پہ جا کے نہانے میں کوئی اعتراض نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن چند پہلوؤں کو ہمیشہ سامنے رکھنا چاہیے. نہریں ہوں, تالاب ہوں, سوئمنگ پول ہوں یا کوئی بھی ایسی نہانے کی جگہ ہے جہاں پہ عوام الناس کی اکثریت آ کے نہاتی ہے, وہاں پہ اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ اس نہانے کی جگہ پہ مرد و زن کا مخلوط ماحول, مرد و زن, مرد اور عورتیں ملا جلا ماحول نہیں ہونا چاہیے, اور نہاتے وقت ایسا لباس استعمال کیا جائے جس سے قابل ستر اعضاء جو ہیں وہ ڈانپے جا سکیں. یہ نہیں ہے کہ جن کے اعضاء جو ہیں وہ واضح ہو رہے ہوں. اور تیسرے نمبر پہ کئی سوئمنگ پول ہم نے ایسے دیکھے
کئی لوگوں کے بارے میں پتا چلتا ہے کہ فلاں جگہ پہ نہانے کے لیے گئے اور پوری تیاری کے ساتھ گئے، پوری شراب کباب کی محفلیں بھی کی گئی وہاں پہ اور موسیقی کا انتظام بھی کیا گیا۔ تو اس طرح کے جو حرام امور ہیں ان سے اپنے آپ کو بچایا جائے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ پانی اللہ تعالیٰ کی بڑی عظیم نعمت ہے، تو اللہ کی اس عظیم نعمت کی قدردانی کی جائے اور پانی کو ضائع نہ کیا جائے۔ احباب گرامی، چودواں مسئلہ یہ ہے کہ موسم گرما کے اندر جہاں پہ گرمی کی شدت مجھے اور آپ کو متاثر کرتی ہے، ہمارے بیوی بچے اس سے متاثر ہوتے ہیں، ہم ان کے بارے میں فکر مند ہوتے ہیں، ایسے ہی گرمی خاص کر جانوروں کو بھی پریشان کرتی ہے۔ ہمیں اپنی ذات کے علاوہ اور کمزور مستحق مسلمانوں کے علاوہ جانوروں کا، پرندوں کا خیال رکھنا چاہیے، ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کا معاملہ کرنا چاہیے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا، اگر ہم بڑے بھی گناہگار ہیں تو انشاءاللہ اللہ سے امید کر سکتے ہیں کہ اللہ ہماری بخشش کا سامان کر دیں گے۔ صحیح مسلم میں 2245 نمبر پہ اور صحیح بخاری میں 3467 نمبر یہ روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ بنی اسرائیل کی ایک فاحشہ عورت کا بڑا معروف واقعہ بیان کیا، ان امرأۃً بغیت رأت کلباً فی یوم حار یطیف ببئر۔ ایک فاحشہ اور بدکارہ عورت گزر رہی تھی، اس نے دیکھا کہ ایک کنویں کے پاس ایک پیاسا کتا ہے جو اس کنویں کا چکر کاٹ رہا ہے اور پانی کی تلاش میں ہے، شدت پیاس کی وجہ سے اس کا حلق جو ہے وہ خشک ہو چکا ہے اور پیاس کی شدت کی وجہ سے زبان منہ سے باہر آ رہی ہے۔ اس فاحشہ عورت نے اپنا جوتا اتارا یا اپنا موزہ اتارا، اس کو اس کنویں کے اندر لٹکا کے وہاں سے پانی نکالا اور کتے کو پلا دیا۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی یہ ادا پسند آئی، فنزعت لہ بموکھہ فغفر لہ، اللہ تعالیٰ نے اس کا وہ پانی پلانا اس قدر اس کو پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے فاحشہ عورت کی بخشش فرما دی۔ اور اگر اس کے مفہوم مخالف، اگر ہم نے جانوروں کے ساتھ چاہتے ہوئے بھی اپنی قدرت کے اندر ہوتے ہوئے بھی حسن سلوک نہ کیا تو یہ عمل اللہ نہ کرے کہ ہمارے جہنم میں جانے کا سبب بن سکتا ہے۔ صحیح مسلم میں 2243 نمبر روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عذبت امرأت فی حرۃ لم تطعمها ولم تسقيها ولم نتركها تأكل من خشاش الارض۔ ایک عورت جس نے بلی کو باندھ رکھا تھا، اس باندھی ہوئی بلی کو نہ تو خود کوئی چیز دیتی تھی کہ وہ کھا سکے نہ پی سکے، اور نہ ہی اس بلی کو چھوڑتی تھی کہ وہ خود چل پھر کے کوئی چیز کھا پی لے، زمین کے کیڑے مکوڑے اپنے حلق میں اتار سکے۔ بلی بھوکی پیاسی تڑپ کے مر گئی، اس باندھنے والی عورت کو اللہ تعالیٰ نے جہنم رسید کر دیا۔ پندرواں حکم یہ ہے کہ جہاں پہ موسم گرما کے اندر اللہ نے ہمیں مال و دولت سے نوازا ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ اے سی اور ایئر کنڈیشنر ماحول ہمیں فراہم کیا ہے، ہمیں اپنے ماتحت جو ملازم طبقہ لوگ ہیں، اگر ہمارے گھر میں کوئی کام کر رہا ہے مزدور طبقہ لوگ ہیں، ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنا چاہیے، اور شام ہوتے ہی جیسے ہی ان کی اجرت کا وقت ہو جائے فوراً ان کی اجرت ادا کرنی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اعطوا الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ، کسی مزدور کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کی اجرت، اس کی مزدوری اس کے ہاتھ میں تھما دے۔ حیرت ایسے لوگوں پہ ہے کہ جن کو اللہ نے مالی طور پہ مستحکم بنایا ہے، مال جیب میں موجود بھی ہوتا ہے لیکن جان کے مزدور طبقے کی دو چار دہاڑیاں نیچے رکھتے ہیں یا ان کو لارا لگا دیتے ہیں کہ کل آ کے لے لینا، حالانکہ کوئی ایسا عذر نہیں ہوتا۔ ایسے لوگوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ سولہواں مسئلہ یہ ہے، گرمی کے موسم میں پھوڑے پھنسیاں زخم جسم پہ ہو جاتے ہیں، اگر اللہ نہ کرے کسی کے جسم پہ کوئی ایسا زخم تاز بن جائے اور اس کو وضو کے اعضاء پہ ہو یا اس کو نہانے کی حاجت پیش آ جائے تو وہ زخم والی جگہ پہ مسح کر سکتا ہے۔ جناب جابر رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، ہم ایک سفر میں تھے، ایک صحابی کو سفر کے دوران
یا جنگ کے دوران کوئی پتھر یا کسی اسلحے والی چیز سے زخم پہنچ گیا اور اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اسی رات اس صحابی کو احتلام ہو گیا۔ جب وہ صحابی محتلم ہوئے اگلی صبح اٹھ کے انہوں نے اپنے ساتھیوں سے سوال پوچھا، میری حالت تمہارے سامنے، میرے جسم پہ یا سر میں زخم ہے، کیا میں اپنے سر پہ پانی بہائے بغیر صرف مسا کر کے غسل کر سکتا ہوں؟ تو ان میں سے کسی نے کہا کہ ہم تیرے بارے میں مسا کرنے کی عذر شرعی طور پہ نہیں پاتے، لہٰذا تمہیں پانی استعمال کرنا پڑے گا۔ ان لوگوں کے کہنے پہ اس آدمی نے نہانے کے لیے پانی استعمال کیا، وہ پانی سر میں موجود زخم میں اتر گیا، حتیٰ کہ اس صحابی کی موت واقع ہو گئی۔ جب وہ قافلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس واپس آیا اور آ کے وہ اس آدمی کا سارا ماجرا بارگاہ رسالت مآب میں پیش کیا، آپ نے شدید غصے کے الفاظ بولے، فرمایا کہ قتلوہ قتلہم اللہ، ان لوگوں نے اپنی جہالت اور لا علمی کی وجہ سے ایک آدمی کو مار ڈالا ہے، اللہ ان کو مار دے۔ الا سالوا اذ لم يعلموا، جب ان کو مسئلے کا علم نہیں تھا تو انہوں نے اہل علم سے سوال کیوں نہیں کیا؟ فرمایا کہ فانما شفاء العی السؤال، جہالت کا اور کسی مسئلے کا علم نہ ہونا یہ ایک بیماری ہے، اور اس بیماری کا علاج اہل علم سے سوال کرنا ہے۔ انما کان یکفیہ ان یتیمم ویعصر، فرمایا کہ اس زخمی صحابی کو چاہیے تھا کہ وہ اپنے زخم کے اوپر تیمم کر لیتا اور اس پہ پٹی باندھ لیتا۔ سترواں مسئلہ یہ ہے، ہمارے ہاں لوگ اس کو بطور مذاق بھی لیتے ہیں لیکن یہ ایک حقیقت بھی ہے، یہ عیب بھی ہماری اکثریت میں پایا جاتا ہے، خاص کر جیسے ہی لائٹ چلی جائے ہم وابڈا اہلکاروں کو گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ خاص کر نوبت اس وقت آتی ہے جب میں نے یا آپ نے کسی شادی کے یا کسی تقریب میں شرکت کرنا ہو اور ہم خود یا ہماری اہلیہ کپڑے پریس کر رہی ہو، آدھے کپڑے پریس ہوئے ہیں آدھے ابھی باقی ہیں، یا گرمی کی شدت ہے اور صبح سے لائٹ گئی ہے، ٹینکی میں پانی موجود نہیں ہے، انسان نہانے کے لیے بھی بیٹھا ہوا ہے اور گرمی سے شدید پریشان ہے، ایسی حالت میں واقعتاً تکلیف بہت ہوتی ہے اور بسا اوقات ایسا دکھ آتا ہے کہ بیان سے باہر ہے۔ لیکن ایسے حالات میں چاہیے تو یہ کہ انسان اس گرمی کا کوئی توڑ یا متبادل حل ضرور تلاش کرے، لیکن مسلمانوں کو یا وابڈہ اہلکاروں کو، وہ بھی ملازم ہیں، ان کو گالیاں دینا یہ کسی بھی مسلمان کے لیے زیب نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر، کسی بھی مسلمان کو گالی دینا یہ گناہ کا کام ہے اور اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرنا یہ کفر ہے۔ 18واں مسئلہ یہ ہے، گرمی کے موسم میں جب بھی کوئی فصل پک کے آئے، خاص کر گندم کی کٹائی گرمی کے آغاز میں آج کل ہو رہی ہے، تو اس کا حق، اس کا عشر اللہ کی راہ میں ادا کرنا چاہیے۔ قرآن کہتا ہے وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، جس دن فصل کی کٹائی کی جائے اس کو تول ناپ ماپ کے اس میں اللہ کا حق اسی دن ہی ادا کر دینا چاہیے۔ 19واں مسئلہ یہ ہے کہ اگر گرمی کی شدت بڑھ گئی ہے اور بارش بھی نہیں ہو رہی، قحط سالی کا معاملہ پیدا ہو رہا ہے، ایسے حالات میں نماز استسقاء، جس میں بارش طلب کرنے کے لیے اللہ سے دعائیں کی جاتی ہیں اجتماعی طور پہ، نماز استسقاء کا اہتمام کرنا چاہیے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں روایت ہے، صحابی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عیدگاہ کی جانب نکلے، آپ نے نماز استسقاء ادا کی، فاستقبل القبلہ، اور قبلہ کی جانب آپ نے چہرہ مبارک کیا، وقلب رداءہ، اور اس کے بعد آپ نے اپنی چادر کو پلٹ دیا، گھما دیا، وصلى رکعتین، نماز استسقاء آپ نے دو رکعت ادا کی۔ موسم گرما کے اندر طوفان بھی کبھی کبھی بڑے شدید آتے ہیں اور تیز آندھیاں چلتی ہیں اور کبھی کبھی اتنی بارشیں آتی ہیں کہ خاص کر جو کچے آبادی میں رہنے والے کچے مکانوں کے مکین ہیں ان کے گھر یا تو گر جاتے ہیں یا گرنے کے خدشات لاحق ہوتے ہیں، ایسے حالات میں شریعت نے ہماری رہنمائی کی ہے، اگر شدید آندھی دیکھیں، آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ہم کسی شدید طوفان کا سامنا کر رہے ہیں،
تو صحیح مسلم کی یہ دعا ضرور یاد کر لیجئے، اللہم انی اسالک خیرها و خیر ما فیها و خیر ما ارسلت بھی، اے اللہ اس ہوا میں جو خیر آپ نے بھیجی ہے اور جس خیر کے لیے اس ہوا کو بھیجا گیا ہے، اے اللہ ہم اس کے حصول کا آپ سے سوال کرتے ہیں، وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّهَا وَشَرِّ مَا فِيهَا، اے اللہ اس ہوا میں جو شر ہے یا جو شر اس کے بعد آئے گی، اے اللہ ہم اس شر سے تیری پناہ طلب کرتے ہیں۔ اگر آپ یہ محسوس کریں کہ شدید طوفانی بارش ہے، ایسے حالات میں صحیح بخاری اور سنن ابی داؤد کی یہ دعا بھی یاد کر لیں، اللہم حوالینا ولا علینا، اے اللہ ان بادلوں کو ہم سے دور ہٹا دے، ان کو ہم سے لے جا اور ان کو ہمارے اوپر مزید برسانے کی ان کو مزید نہ برسا، اللہم علی الاکام والجبال والآجام والضراب والاودیۃ ومنابت الشجر، اے اللہ ان بادلوں کو ٹیلوں میں، جنگلوں میں، پہاڑوں میں اور جہاں پہ درخت اگنے کی جگہ ہے وہاں پہ لے جا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان شرعی تعلیمات کو سیکھ کے، سن سنا کے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد۔ بارش اللہ تعالیٰ کی رحمت کی دلیل بھی ہے، بارش برسے تو اس میں اگر نہانے کی خواہش ہو تو نہایا بھی جا سکتا ہے۔ صحیح مسلم کی 898 نمبر روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بارش کے نزول کے وقت اپنے جسم سے کپڑا ہٹایا اور بارش آپ کے جسم پہ برسی۔ اور پیارے بھائیوں، 21واں کام جو کرنے والا ہے، جیسے دنیا کی گرمی سے ہم خوف زدہ ہیں، تو پیارے بھائیوں جہنم کی وہ گرمی بھی ہمیں یاد رکھنی چاہیے جو اس دنیا کی حرارت اور آگ سے 70 گنا زیادہ حرارت اس کی تیز ہے۔ اس کے بچنے کا بہترین حل یہ ہے کہ ہم نیک اعمال کریں، اللہ کی معصیت اور نافرمانی سے بچ جائیں۔ 22واں کام، عموماً گرمی کے موسم میں مچھروں کا بہت زیادہ، ان کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیدائش بہت زیادہ ہوتی ہے، اور گرمی کے موسم میں مچھر پریشان بھی کرتے ہیں، ان سے چھٹکارے کے لیے مناسب احتیاطی تدابیر استعمال کی جا سکتی ہیں۔ لیکن دو باتیں یاد رکھیں، کئی لوگ وہ ایک ٹکی سی یا وہ جلیبی نما چیز جلا کے کسی بھی آگ نما یا لائٹ یا بلب کے اوپر رکھ دیتے ہیں اور وہ ساری رات جلتی رہتی ہے، ہوتا تو وہ آگ کا معمولی سا شعلہ ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آگ تمہاری دشمن ہے، سوتے وقت اس کو بجا کے سونا چاہیے۔ اس لیے سونے سے گھنٹہ ڈیڑھ قبل اس طرح کی چیز استعمال کی جائے، سونے وقت اس کو بند کر دیا جائے۔ اور دوسرا جو احتیاطی کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ مچھروں کو مارنے کے لیے بجلی یا آگ کا استعمال نہ کیا جائے، کیونکہ آگ یہ اللہ کا عذاب ہے اور یہ صرف اللہ ہی کسی کو دے سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا عذاب کسی کو دینے سے منع فرمایا ہے۔ 23واں کام، گرمی کے موسم میں لوگ چھت پہ سوتے ہیں کہ اگر لائٹ چلی بھی جائے تو موسم ٹھنڈا ہونے کی وجہ سے ہم سکون سے اپنی نیند پوری کر سکیں۔ بذات ہی چھت پہ سونا عیب نہیں ہے، سویا جا سکتا ہے، لیکن بنیادی طور پہ دو باتیں یاد رکھنی چاہیے۔ پہلی یہ ہے کہ ایسی چھت پہ سویا جائے جس کی چار دیواری ہو، ایسی چھت پہ سونے سے رسول اللہ نے منع کیا ہے جس کی چار دیواری نہیں ہے۔ ممکن ہے کہ ایک آدمی رات کو نیند میں اٹھ کے چلنا شروع کر دے، یا کسی وقت وہ اپنی حاجت کے لیے اٹھا ہے اور ابھی اس کی نیند مکمل ختم نہیں ہوئی، وہ چھت سے گر سکتا ہے، اس کو چوٹ آ سکتی ہے، اس کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ، جو چھت پہ سونے کی کوشش کریں وہ صرف اپنی چھت تک محدود رہیں، یہ نہ دیکھیں کہ فلانے کی چھت دیکھی نیاں منجیاں نے اور انہوں نے کتنے پنکھے لگائے ہوئے ہیں، وہ کون لوگ سوتے ہیں، کتنے لوگ سوتے ہیں، کسی کے گھر میں تانک جانک نہیں کرنی چاہیے۔ اگر کوئی کسی کی چھت پہ، کسی کے گھر میں تانک جانک کرتا ہے،
شریع اعتبار سے اگر وہ گھر والے اس چوری چپ کے دیکھنے والے کی آنکھ پھوڑ دیں تو شریعت یہ کہتی ہے کہ ان کا آنکھ پھوڑنا شریع اعتبار سے جائز ہوگا، حلال ہے، اور ان کو کسی قسم کی دیت بھی نہیں دینا پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ گرمی کے جو آداب ہم نے 23 بیان کیے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سن سنا کے عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد